in a very short notice. आज बेसिकली मैंने आपको तकलीफ़ इसलिए दी है कि फैटफ जिस अंदाज से चल रहा है उसकी नीयत मुझे अच्छी नहीं लगी थी। प्रेसिडेंट फैटफ ने जो एक प्रेशर किया था उसमें दो बातों का जिक्र किया उसने कि हमने यानी कि फैटफ ने पाकिस्तान की इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग का ऑर्डर किया। मतलब ये कि हमारे पे और चीज़ें जो हैं वो देखी जाएंगी, डिटेल से देखेंगे और कोई हमारे पे और कंडीशंस कोई रिस्ट्रिक्शंस लगाने का उनका प्रोग्राम बड़ा सामने वाज़ह नज़र आ रहा है। तो मैंने एक तो ये ख़त लिखा है उनको तकरीबन 2 हफ्ते वेट करने के बाद कि आप बताएं जी कि जो इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग से आपकी क्या मिसाल है और उससे आपका क्या मकसद है और उसमें क्या चाहते हैं। इंक्रीज मॉनिटरिंग को डिफ़ाइन करके पाकिस्तान को बताएं कि कल को आप कहेंगे जी हमने तो कोई इंक्रीज मॉनिटरिंग कही थी, आपने फ़लाँ नहीं किया था। तो लिहाजा एक तो क्वेश्चन मेरा ये है डायरेक्ट टू द प्रेसिडेंट ऑफ फैटफ। दूसरा मैंने क्वेश्चन को ये किया कि उन्होंने कहा था मेरे ख़त पे कि वो इंडिया के ख़िलाफ़ बिल्कुल ऐसे ही फैटफ में इन्वेस्टिगेशन भी कराएंगे और उनसे सवाल जवाब भी करेंगे, लेकिन अभी तक इंडिया को उन्होंने उस एम्बेड में नहीं डाला। तो इसमें मेरा एक क्वेश्चन ये है उनसे कि अगर आपने नहीं डाला तो उसकी रीज़न दें, पाकिस्तान को दें, दुनिया को रीज़न दें उसकी। ये तो आप बिल्कुल डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं कि एक मुल्क पे आपने 27 डिमांड डाल दी और इंडिया पे आपने एक भी डिमांड नहीं डाली अभी तक। एक तो मैंने उन्हें बड़ा खुल के इस सिलसिले में लिखा है और कहा है कि बताएं। तीसरी मैं आपको खुशखबरी दूंगा कि मुझे पूरी दुनिया से ख़ास तौर पे यूरोप से बहुत से पाकिस्तानी बेस्ड जो बड़े बड़े लॉयर्स हैं उन्होंने कांटेक्ट किया और हमने ऑलरेडी एक टीम बना ली है और ब्रसल्स में हम मिलेंगे, जिसमें हम ब्रसल जो पार्लियामेंट्री यूनियन है वहाँ के कुछ लोगों से भी बातचीत होगी और उसके बाद हम पाकिस्तानी कश्मीरियों के साथ और पाकिस्तानी दोस्तों के साथ दी हेग जाएंगे और इसके अलावा फ्रांस में जाएंगे। आज मैंने इस लेटर की कापी आपने जो एम्बेसडर है फ्रांस के उनको भेज दी है कि गो एंड मीट द एम्बेसडर एंड अदर कंट्रीज एम्बेसडर्स एंड पर्टिकुलरली जो फैटफ के प्रेसिडेंट हैं उनसे आप मीटिंग करें और टाइम लेके दें कि हम कब आएँ। और ये हमारे ये सोल विज़िट होगी वो बेसिकली जो इंडिया के ख़िलाफ़ एक फॉर्मल कंप्लेंट विद एविडेंस हम फाइल करेंगे ताकि हम दुनिया को बता सकें आरएसएस क्या है, मोदी ने कौन सी ब्रुटैलिटीज़ की हैं, मोदी इस वक्त कौन सी ब्रुटैलिटीज़ कर रहा है, वो कौन सी टेररिस्ट फाइनेंसिंग कर रहा है। हम वो रिपोर्ट जो यूएन की है कि इंडिया जो है वो देश की पूरी फाइनेंसिंग कर रहा है, वो भी तफसील हम इंशाल्लाह देंगे उनको कि ये करना ज़रूरी है। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत ने इस वक्त तक क्या किया है अल्लाह जानता है और ना हमें राइट है पूछने का, लेकिन ये हम ज़रूर चाहेंगे कि आवाम को पता होना चाहिए। ये लेटर उनके दफ्तर में आज रिसीव हो चुका है, प्रेसिडेंट फैट के दफ्तर में। इसकी कापियाँ मैंने प्राइम मिनिस्टर को, फॉरेन मिनिस्टर को और जितने लोग पाकिस्तान के इस वक्त सरकर्दा शख्सियात हैं जो कि ऑन दी हेल्म अफेयर्स हैं उन सब को ये भेजी हैं। और मैं ये समझता हूँ कि 4 महीने के बाद जो उनकी एक नज़र मुझे आ रही है पॉलिसी वो शायद हमें फैटफ से ना निकालें और इस वक्त फैटफ से ना निकलने की वजह से $38 बिलियन से हमें ज़्यादा नुकसान हो चुका है और अगर ये रहा तो ये 100 बिलियन से भी ऊपर जा सकता है अगर कैलकुलेशन करें, क्योंकि ये आपकी बिल्कुल रिस्ट्रिक्शन है आप पे। एंड आई होप कि पाकिस्तान इसको सीरियस ले। और मैंने एक चीज़ कही थी कि ये मामला हमारा जब तक अमेरिका से हमारे मामला ठीक नहीं होते शायद फैटफ चलता रहेगा, क्योंकि फैटफ में कंप्लेंट करने वाले अमेरिकन्स हैं। मुझे किसी फॉरेन हाउस के बंदे का फ़ोन आया, कहता सर पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में पता चला कि इसमें कंप्लेनेंट अमेरिका है। तो मैंने कहा यार आज आपको लोगों को यही नहीं पता कि अमेरिका इसमें कंप्लेनेंट है तो आप क्या आगे चलोगे। तो लिहाजा मेरा हाल है जब हम फैटफ पे काम कर रहे हैं तो गवर्नमेंट को लॉबी करनी चाहिए अमेरिका के लिए भी
کہ ان کے ساتھ تو ہم لڑے ہیں, ان کی جنگ میں ان کا ساتھ دی ہے. 70,000 اپنے پاکستانی ہمارے بہن بھائی شہید ہوئے انوسینٹ, ہمارا لوجسٹک کی تباہی ہوئی, ہمارا ایریا سپیس بالکل بند تھا, ہمیں جو نقصانات ہوئے اس کی تفصیل میں پچھلی دفعہ پوری دے چکا ہوں. تو آئی ہوپ کہ حکومت میرے اس خط کو لے کے اس کو بیسس بنا کے آگے چلے گی. اگر ایک افریقہ کا غریب ملک کا, ایک چھوٹے سے ملک کا اٹارنی جنرل اٹھ کے امیار والوں کو فائدہ بچا سکتا ہے, ان کو صاف دلا سکتا ہے, تو ہم بصیرت پاکستانی کیوں نہیں ان کو فائدہ دے سکتے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے یہاں کشمیر کا مسئلہ ہے, وہاں فیٹ ایف کا مسئلہ ہے, یہ ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. اور جس انداز سے آئی ایم ایف آگے بڑھ رہا ہے, اور آئی ایم ایف نے جتنی ریسٹرکشن لگائی ہیں, آپ یاد رکھیے گا میں نے کہا تھا ڈالر 160 سے اوپر جائے گا, تو مجھے تو لگ رہا ہے یہ 170 کو بھی کراس کرے گا, کیونکہ انہوں نے ریسٹرکشن لگائی ہوئی ہیں کہ یہ چیزیں مہنگی کرو, اور ان کو مہنگی کرنی پڑ رہی ہیں. کیا کوئی طریقہ نہیں نکل سکتا کہ ہم اپنی ڈیٹ ریٹائرمنٹ کریں اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر پھر ان کو جواب دیں؟ ہم اللہ کرے کہ ہم ایسا کر سکیں, لیکن مجھے افسوس یہ ہے کہ ہماری تو اندرونی جنگ بہت ہے, ہم تو ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کام کر رہے ہیں. مجھے سوری ٹو سے, چلو اپوزیشن تو بات کرتی ہی کرتی ہے, لیکن مجھے حکومتی وزراء سے بھی جو اسٹیٹمنٹ آتی نظر آتی ہیں, مجھے ایسے لگ رہا ہے وہ بھی اپوزیشن میں ہے, وہ بھی اپوزیشن میں ہے, دونوں اپوزیشن کھیل رہے ہیں. اللہ کرے یہ چیزوں سے ہم نکل سکیں. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ 3-4 روز بعد جو الیکشن ہو رہا ہے, یا آنے والے میں کوئی اللہ نہ کرے کوئی ایسا مس ہیپ ہو جو کہ ہمارے لیے آنے والے وقت میں ہماری جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہو. آئی ہوپ دیٹ ایوری تھنگ گو اسموتھ. میں آج یوسف رضا گیلانی صاحب کو ان کی نوٹیفکیشن ہونے پہ مبارکباد دیتا ہوں, اور ساتھ ساتھ مبارکباد کی بات کر رہا ہوں تو لارڈ نذیر صاحب, جن کے خلاف ایک کیس چل رہا تھا, کیونکہ وہ کشمیریوں کی ہمیشہ بات کرتے تھے, کشمیریوں کے لیے وہ لڑ رہے تھے پوری دنیا میں, وہ ہر جگہ کھڑے ہوتے تھے, تو ان کے خلاف ایسے ہی تہمتیں لگائی گئیں. آج ان کو آنریبلی وہاں کے ہائی کورٹ نے کلیئر کر دیا ہے, ایگزونریٹ کر دیا ہے. میں اپنی طرف سے, اپنے سارے دوستوں کی طرف سے, قوم کی طرف سے اس ہمارے دوست کو جو پاکستان کا بہت خیال خواہ ہے لارڈ نذیر, کہ اللہ اس کو مبارک کرے اور آئندہ آنے والی کسی بھی آفت سے اس کو محفوظ رکھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جو میں یہ بھیج رہا ہوں اس کو پبلک کیا جائے, اس پہ بات چیت بھی کی جائے, اور انشاءاللہ جب ہم جائیں گے فرانس, پیرس میں فیٹ ایف کے آفس میں, ود اے گڈ ڈیلیگیشن to prove that India is very much involved in terrorist financing. اور جو وہ کر رہا ہے انڈیا آپ کے سامنے ہے. Any question جی؟ ملک صاحب, کہا جاتا ہے کہ پاکستان گرے لسٹ میں پیپلز پارٹی کے دور میں گیا تھا, اس کے بعد نون لیگ کی حکومت آئی, پھر پی ٹی اے کی حکومت آئی, ایسا کیا ہے کہ اچھا میں آج کیونکہ آپ نے سوال کر لیا تو ریکارڈ میں بتا دیتا ہوں. یہ جتنی 27 ڈیمانڈس تھیں جب ہماری حکومت تھی, اور ہماری حکومت سے پہلے بھی امریکہ ہمیں یہ کہتا رہا کہ یہ کام کرو, لائک ڈیٹا کی سپلائی, ہمارے پیسنجر کی ڈیٹیلز, اور جتنے بھی فیٹ ایف میں بل ہم نے پاس کیے ہیں, ود اتھارٹی میں کہہ سکتا ہوں کہ 90% سے زیادہ امریکہ نے ہمیں ریکویسٹ کی تھی. میں ایک دفعہ ٹور پہ گیا تھا امریکہ میں اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ, تو ہوم لینڈ کی جو منسٹر تھی وہ میرے پاس خود تشریف لائیں, اور اس وقت دورانی صاحب تھے ہمارے ایمبیسڈر. انہوں نے کہا جی یہ ایم او یو سائن کرنا ہے جس سے ہمارے جتنے بھی پیسنجر پاکستان سے آؤٹ گوئنگ ہیں یا ان کمنگ ہیں ہم ان کا ڈیٹا دینا تھا. سائڈ آئی ناٹ گیو. انہوں نے کہا جی میں وعدہ کر چکا ہوں. تو میں نے کہا آپ نے وعدہ کیا؟ میں نے تو نہیں کیا. کہتے ہیں یہ تو بہت اچھی بات ہے, کر لیں. پھر میں نے کہا میں پاکستان نہیں جاتا, پھر میں یہیں رہ جاتا ہوں بھائی. آئی ریگریٹ اٹ اینڈ آئی ایم گریٹفل ٹو مائی گورنمنٹ, دا پرائم منسٹر اینڈ دا پریزیڈنٹ ایٹ دیٹ ٹائم, جس میں زرداری صاحب بھی ہیں اور یوسف رضا گیلانی بھی ہیں. انہوں نے کہا یہ بہت اچھا کیا. اس طرح اگر آپ اٹھا کے دیکھیں لسٹ ان کی ڈیمانڈس بھی, اور وہ ہمیشہ کہتے تھے ڈو مور ڈو مور. اب ڈو مور سنڈروم میں تھوڑی کمی آئی ہے, کیونکہ انہوں نے پلیٹ فارم ڈھونڈا فیٹ ایف. اب فیٹ ایف کے تھرو ہر وہ انفارمیشن جو پاکستان سے وہ لینا چاہتے تھے اب فیٹ ایف کے تھرو لے جا رہے ہیں, ایک ایسے لیگل ڈونگر چاہ کے اس کے تھرو لے رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں اگر ایسی ہی ضرورت ہے تو انڈیا سے کیوں نہیں لے جا رہی؟ انڈیا بھی تو ہمارے ساتھ ہی ہے نا. سری لنکا سے کیوں نہیں لی گئی؟ ایران سے کیوں نہیں لی گئی؟ یہ پاکستان اسپیسیفک فیٹ ایف ایکشن ہے. تو لہذا آئی وہ پیپلز پارٹی کے وقت آئی, ہم نے توڑا اس کو, پھر آگے پھر نون نے اس کو توڑا.
لیکن جب سے وہ نون لیگ نکالا اس میں سے ابھی تک ہماری حکومت کامیاب نہیں ہو سکی. میں بلیم نہیں کر رہا ہوں کیونکہ یہ تو ان کا فیصلہ ہے اور فیصلہ اس وقت تک چلتا رہے گا میرے خیال سے جب تک امریکہ کی وہ ڈیمانڈز جو پاکستان سے چاہتا ہے, جس میں وہ سمجھتا کہ شاید ہم افغانستان کے لیے بہت زیادہ کام نہیں کر رہے, جبکہ آج بھی ہماری جو آرم فورسز ہیں, فارن منسٹر آیا ہوا ہے وہاں کا افغانستان کا, اس سے بات چیت کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ہماری کوششوں کو دیکھیں تو ہم نے تو ایگریمنٹ کرا دیا تھا اور اس میں طالبان کے درمیان میں اشرف غنی اور جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز تھے, اور اگر آج وہ اس پہ عمل نہیں کر رہے ہیں تو پھر پاکستان کو بلیم تو نہ کریں. اگر ایگریمنٹ کر کے کوئی ساورن اسٹیٹ بیک آؤٹ کر جاتی ہے اور پاکستان کا رول ہے اس میں اس کو بنانے میں, اس ایگریمنٹ کو کرنے کے لیے, مجھے پتہ ہے ذاتی طور پر میں جانتا ہوں کہ ہماری جتنی انٹیلیجنس ایجنسی کے ہیڈ تھے انکلوڈنگ جنرل باجوہ, ان کی بہت اس میں محنت ہے دن رات کی, اور وہ ایگریمنٹ آیا اور ہم نے سوچا کہ بس یہ اب ہو گیا ہے, امن ہو جائے گا افغانستان میں. امن تو نہیں ہوا بلکہ اب زیادہ گڑبڑ ہو گئی ہے, داعش زیادہ زور سے آ گئی ہے. داعش پاکستان میں جو کر رہی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. میں نے جب بھی کبھی کہا تو کہیں داعش نہیں ہے, میرا لیب تو ماننا ہی پڑے گا کہ داعش ہے, اور داعش تو ٹریننگ کے لیے اب چائنا لے گئے ہیں, وہ اس کو فائنانس کر رہے ہیں اگینسٹ پاکستان اینڈ چائنا. میں چائنا کو بھی وارن کرتا ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ انڈیا کو ٹھنڈا ہوگا تو انڈیا ٹھنڈا ہونے والا نہیں ہے. یہ کافی سال ٹھنڈا ہونے کے بعد اس نے کشمیر کے ساتھ ہمارے کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے, جس نے اس نے ایئر اسٹرائک کی ہمارے پہ وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو انڈیا پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے. اینڈ آئی ہوپ the government of Pakistan also takes a necessary measure to drag Modi to the International Court of Justice, جس کے لیے میں پرائم منسٹر کو کافی دفعہ لکھ چکا ہوں. I hope they will act what I am requesting. تو اس میں ہماری حکومتوں کا وہ رول کہ وہ کیوں نہیں کرا سکتے کم ہے, رول ان کا جو کرایا جو انہوں نے اور نہ مانو والی پالیسی ہے اس پہ زیادہ آپ توجہ دیں. دو چھوٹے سے سوال ہیں. ایک یہ کہ پاکستان نے 24 نکات پر امن درآمد مکمل کیا, 3 رہ گئے, اس کے باوجود پاکستان نہیں نکل پایا. اس کی کیا انڈین لا بھی ایسا کچھ کر رہی ہے؟ دیکھیں آپ نے میں نے مودی کے خلاف اگر حکومت نہیں جاتی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں تو کیا سینیٹر رحمان ملک, جی میں جا رہا ہوں, میں ہیگ میں ہی ہے نا آئی سی جے, تو جس دن میں جاؤں گا فرانس, دوسرے یا تیسرے دن میں وہاں جاؤں گا, میں بالکل جاؤں گا. اور جو ہماری لیگل ٹیمز ہیں اور لیگل ویژنری لوگ ہیں جن کا ہے تجربہ, ان کو ساتھ لے کے جاؤں گا. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ 27 پوائنٹ تھے 24 کر دیے اور باقی 3 رہ گئے. وہ کیوں نہیں ہوا؟ اس لیے کہ جب کسی نے فیصلہ کر لیا ہو کہ میں نہ مانوں تو وہ نہیں مانے گا. اب دیکھیں وہ جو 3 پوائنٹس ہیں اگر ان کو نکالیں تو اگر آپ انٹرنیشنل سکور بھی لیں کسی کو پاس کرنے کا تو یہ تقریباً 97% بنتا ہے میرے خیال سے. تو اگر ایک بندہ 97% مارکس بھی لے کے اس امتحان میں کامیاب نہیں ہوتا تو اس کا مطلب جو ایگزامینر ہیں یا اس کے انویجیلیٹرز ہیں یا اس کو بورڈ والے لوگ ہیں وہ جو ہیں بائسڈ ہیں. تو لہٰذا یہ بائسڈ ہیں. جب میں نے کیوں آج خط لکھا ہے, میں نے بڑا سوچنے کے بعد, پلیز یور اٹینشن, جو خط میں نے لکھا ہے وہ بیسیکلی میں نے اس لیے لکھا ہے کہ میں ان کو باور کراؤں اور باور یہ کرانے کی کوشش کروں کہ آپ ہمیں زیادتی کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. اور جب آپ انکریزڈ مانیٹرنگ کی بات کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اور کوئی ریسٹرکشن سوچ رہے ہیں. آپ نے کوئی اور ایک 24 کا پلان نکالا ہوگا یا 27 کا پلان نکالا ہوگا. تو آج میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ یہ 27 کا پلان آپ نے انڈیا کو کیوں نہیں دیا, صرف پاکستان کو کیوں دیا؟ اس لیے کہ پاکستان کے ساتھ ایک خاص شروع سے دشمنی آ رہی ہے. اللہ کرے ان کا ذہن کلیئر ہو, اور ہماری حکومت بھی چاہیے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات میں جو لابیسٹ ہوتے ہیں ان کو استعمال کریں. یہ فیٹ ایف کم ہے اور یو ایس زیادہ ہے. جی ملک صاحب, یہ ملک کی مسئلہ ہے FATF, اس پہ آپ نے کہا کہ میں نے وزیر اعظم کو کئی دفعہ خط لکھا, تو آپ کے ساتھ کسی نے رابطہ کیا, خاص کر وزیر اعظم نے, کیونکہ اس پہ تو ایک ہونا چاہیے؟ جی میں نے کوشش کی, میں فارغ کمیٹی کا بھی ممبر ہوں ابھی تک, جب تک یہ ختم نہیں ہوتی ہیں. میں نے اور مشاہد صاحب نے بھی کوشش کی, ہم نے ریزولوشنز پاس کیے اور میں نے ڈائریکٹ خط لکھے پرائم منسٹر کو, لیکن مجھے کوئی جواب ابھی تک نہیں ملا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یا وہ میرے خط پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے یا کسی کو کہا ہوگا جو طریقہ کار ہوتا ہے پلیز پٹ اپ, اور دوسرا ہوتا ہے پلیز فالو اٹ اپ. اب ڈپینڈ کرتا ہے اگلا بندہ کتنا وہ اس کو فالو کر رہا ہے یا اس کو آگے لے کے جا رہا ہے. بہرحال مجھے جواب نہیں آیا. میں بصیت پاکستانی, بصیت اے پولیٹیکل ورکر, بصیت فارمر انٹیریئر منسٹر آف پاکستان, ایز اے گلوبل سٹیزن,
जो मैंने एक टीम क्रिएट की है उसको लेके चलूँगा। मैंने सिर्फ इस चीज़ को डील करने के लिए मैंने एक अपनी जो पब्लिक रिसर्च एंड रिफॉर्म्स फॉर पाकिस्तान वो एक बनाई है, बड़ी वेल नेटेड विद बड़े काबिल जो मेरे दोस्त हैं उनको लगाया है, और हम रिफॉर्म्स करेंगे ऐसे इश्यूज़ पे जिसमें हम हुकूमत को मुल्क के लिए बेहतरी कर सकें। और वो चीज़ें जो इस वक्त पाकिस्तान में बड़े ही पुराने लॉज हैं, पुरानी चीज़ें चल रही हैं, उनको हम अपडेट करने के लिए, मॉडर्न बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, वो खैर किसी वक्त उसमें तफसील से दूंगा। उस पर मैंने एक सेगमेंट मीडिया के लिए ब्रीफिंग के लिए भी रखा है कि उनको सिक्योरिटी पे ब्रीफिंग देने के लिए, और उनको वो मैटर्स विच आर रिलेटेड टू द कंट्री, हसास किस्म के जो होते हैं मैटर्स, उनको मैं जो मेरी नॉलेज में है या मैंने पढ़ा है या मैंने लिखा है। आपने देखा आज ही मैंने एक आर्टिकल बड़ा सख्त लिखा है, मुझे दोस्तों ने कहा मलिक साहब आपने तो आज ये जो लिखा है कि डेमोक्रेसी विदा सॉरी टू से जो चल रही है ट्रेड, और ये एक ट्रेड बन गया है। तो मैं उसमें कंसेप्ट दिया है कि अगर ये एक ट्रेड बन गया, वोट ट्रेडिंग बन गई है, तो छोड़ो यार वोट ट्रेडिंग को, आप ले जाओ स्टॉक एक्सचेंज में, वोट की कीमत फिक्स कर दो, जब इलेक्शन नज़दीक आएँ जहाँ पे पार्टियाँ वहाँ से अपने वोट उठा लें और जीतें जाके, और उस पर टैक्स भी दे दें गवर्नमेंट को। और मुझे कहा आपने कैसे ये आइडिया आया, मैंने कहा आइडिया इसलिए आया अगर वोट किसी कीमत प्राइम मिनिस्टर कह रहा है उसकी 70 करोड़ वैल्यू है, तो अगर सारे वोटों की कीमत आप इकट्ठी करें तो आपका तो कर्जा उतर जाएगा मुल्क का मेरे भाई। तो मैं इसलिए कहा है कि ये वोट ट्रेडिंग जो है इसको स्टॉक एक्सचेंज में ले जाएं और वहाँ पे ट्रेड करें, और फिर अनाउंस कर दें कि इतने से इतने दिन ये ट्रेडिंग खुली होगी, आपने अपने वोट उठा लें और वहीं से फैसला करके आके अपने बंदे को हो से डला लें। मेरा ख्याल है हाँ, इट विल लुक अब्सर्ड व्हाट आई एम सेइंग, लेकिन जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है। और एक दूसरे को जो मात देने की कोशिश कर रही है कि मुझे डर लग रहा है कि एक दूसरे को मात देने के चक्कर में कि सिस्टम को मात ना मिल जाए, कि सिस्टम को तबाही ना हो जाए। दिस इज माई फोरकास्ट। मैं आपको कहूँ, मैंने यही कहा था कि ये महीना बहुत खतरनाक चलेगा हमारे लिए प्रॉब्लम्स होंगे। आपने देखा है कि प्रॉब्लम्स हैं, थोड़े नहीं बहुत ज़्यादा हैं। तो अल्लाह करे पाकिस्तान क्राइसिस से अल्लाह मियाँ निकाले और हमें भी थोड़ी होश आ जाए और हम एक महज़ब मुल्क की तरह जो तरीक़ाकार है डेमोक्रेसी का उसको लेके चलें। अब तो ऐसा लग रहा है कि वोट टू ट्रैवल, वोट टू नोट, यानी वोट टू नोट जा रहा है काम। अब वो वोट वाली बात तो रही कोई नहीं, और वो जो बेचारा कॉमन मैन है वो देख रहा है कि मैंने वोट दिया था चौधरी साहब नू या मलिक साहब नू, तो मेरा वोट तो ये करोड़ों में बिक रहा है यार, बड़ी वैल्यूएबल चीज़ है। लेकिन वो आपके घर जाके देखता है, वो कहता है मेरी तो सड़क भी नहीं बनी भाई, मेरी महंगाई भी बढ़ गई है, लेकिन एक चीज़ बढ़ गई है, मेरे वोट की कीमत बहुत बढ़ गई है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसकी अपने खाने पीने की चीज़ों की, अपने इशूज़ की कीमतें नहीं कम हुई। तो आप परेशान तो होगा कि मेरा वोट जो मैंने फ्री में दिया, जो मैंने अपनी मोटरसाइकिल पे जाके दिया, उसकी अब कीमत करोड़ों पहुंच गई है। तो ज़ाहिर है फिर अवाम का एतमाद उठेगा हम पे। कल मैं कंक्लूडिंग स्पीच कर रहा हूँ अपनी सेनेट में, जो हमारा सेशन कंक्लूड हो रहा है, तो उसमें मैं बहुत सी चीज़ों पे मैं बात करना चाहूँगा और आवाम को बहुत सी चीज़ों से मैं आगाह करना चाहूँगा। जी ये बताइएगा किस कदर पूरी उम्मीद है कि आप फैक्टर में से जो है परिणाम निकाल पाएंगे? ऐसा कौन सा सीधा नुक्ता है जिसको आप लेके वहाँ पर बहस करेंगे? मेरे पास जो सबसे बड़ा नुक्ता इस वक्त है वो है डिस्क्रिमिनेशन, जो दुनिया पूरी में इंक्लूडिंग यूरोप पसंद नहीं किया जाता। मैं उसी डिस्क्रिमिनेशन को लेके आगे जा रहा हूँ। और एक जो भाई साहब ने बात की है कि 27 में से 3 सिर्फ नहीं हुए, तो आपने मैं नहीं निकाला, आगे और आप नंबर ऑफ डिमांड बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, विच इज़ वेरीफाइड। दीज 2 पॉइंट्स लीगली हमने एग्जामिन किए हैं और ये इंशाल्लाह हम लेके जाएंगे। और वकील भी अच्छे हैं और कुछ वकील जो हैं वो यूरोपियन यूनियन के साथ भी अटैच्ड हैं। मलिक साहब, आपने अपनी गुफ्तगू में सिस्टम के हिलने की बात की, जमहूरियत के लिए जी की बात की। आप जरा प्लीज जरा तवज्जो दीजिए, आ जाइए इधर सब प्लीज, आई बी ग्रेटफुल जी। आपका ये तमाम तर इशारा जो सियासी जमातें हैं उनकी तरफ है, इदारों की नाअहली इसको कहेंगे, आप किसको कहेंगे? नहीं देखिए, बात यह है कि अगर इलेक्शन कमीशन अपना वक्त पे काम करता है, सही टाइम पे काम करता है, और अगर किसी की शिकायत होती है उसके खिलाफ फ़ौरन एक्शन हो जाता है, तो बात ख़त्म हो जाती। अब ये जो हमारे मुल्क की सियासत है वो मुकाबला है, और ये मुकाबला क्यों चला, कैसे चला, ये एक बहुत लंबी दास्तान है। तो मैं इशारा बिल्कुल अपने दोस्त साथियों की तरफ कर रहा हूँ, पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ कर रहा हूँ
اور اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز کا نام استعمال ہو رہا ہے اور میرے خیال سے یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ جمہوریت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس جمہوریت کے لیے ٹھیک نہیں ہے جس جمہوریت کے لیے میری لیڈر محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے جان دی. یہ اس لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کی لیے ٹھیک نہیں ہے جنہوں نے صحیح جمہوریت رکھی. آج ایسا لگ رہا ہے کہ جمہوریت کا ہیڈ تو ہم نے پہن لیا یورپین، لیکن نیچے کچھ اور ہی ہے. اوپر سے ہم کہتے ہیں ہم نے جمہوریت پہن لی، ہیڈ پڑا ہوا ہے انگریزوں والا. بٹ واٹ از ہیپننگ اٹس رائٹ ان فرنٹ آف یو. آج کے الیکشن کمیشن کے جو فیصلے ہوئے ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں آپ دیکھیں جی، بہت اچھا کیا اور اس لیے میں نے آتے ہی مبارکباد دی ہے. ہر ایک کی وہ خواہش جو حکومت کرنا چاہتی ہے اگر پوری نہیں ہوتی ہے تو جسٹس ہے. اگر ان کی کوئی چیز جینون تھی تو ان کو بھی ریلیف ضرور ملتی. تو اگر اس قسم کا ایٹیٹیوڈ پہلے سے چل رہا ہوتا اور جو پہلے ہارس ٹریڈنگ شروع ہوئی، ساری ٹو سے چھنگا مانگا سے شروع ہوئے، اس کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے خلاف جو ہوا وہ بھی آپ کو سامنے پتہ ہے اور کیسے ہوا. اور بہت سی فلمیں پہلے بھی آئیں. واٹ ایکشن واز ٹیکن؟ IJI والا ہوا، واٹ ایکشن واز ٹیکن؟ تو جب تک ہم کسی بھی ایسے انسیڈنٹ کی یا ایسی کرمنل ایکٹیویٹی کے آپ ڈیٹرنس کے لیے کوئی قانونی جواز لاتے ہوئے اس کے خلاف سزا نہیں ہوتی، یعنی کنوکشن نہیں ہوتی، تو پھر یہ افسانے بنتے ہیں. یہ میرے جیسے آپ جیسے دوست بہت سے آرٹیکل لکھیں گے، آرٹیکل لکھ کے بکیں گے بھی، خبریں بھی بکیں گے اور انٹرویوز بھی اینکر میرے بھائی بہت چلائیں گے. لیکن question rises, what is the end conviction? Was there ever any conviction? Tell me any conviction. Nothing. تو اب وقت وہ ہے کہ ایکشن ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو قانون آنا چاہیے کہ ہارس ٹریڈنگ کے متعلق ایک سخت قانون ہونا چاہیے اور اس قانون کو فالو کرتے ہوئے اگر الیکشنز ہوتے ہیں اور پھر بھی کوئی وائلیٹ کرتا ہے تو پھر وہ جو ہے وہ رحم کا مستحکم بالکل کسی قسم کی وہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس پہ رحم کیا جائے. جی علی حیدر گیلانی کی ویڈیو پر الیکشن کمیشن نے نوٹس جاری کیا ہے 22 مارچ کو. اس میں مختلف جو فریقین ہیں وہ اس کو طلب کیا گیا ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھیں؟ دیکھیں، کیونکہ یہ میٹر اس وقت پینڈنگ ہے بیفور دی الیکشن کمیشن، اٹ از سب جوڈس. انہوں نے 22 مارچ کو اپنے کچھ کویسچن ڈال کے ان کو بلایا. تو میرا حال 22 مارچ کون سی دور ہے؟ لیٹ اٹ کم. اگر وہ کہتے ہیں کہ 16 بندوں کے نام دو تو لیٹ ایس سی کہ PTI وہ 16 بندوں کے نام دیتی ہے کہ نہیں دیتی ہے. لیکن یہ مشکل مرحلہ ہے. پھر بہت سے ہمارے اچھے قابل وکیل بھی آ جائیں گے چیزوں کو آگے لے جانے کے لیے، تھوڑا آگے بڑھانے کے لیے، کیونکہ نیچرلی ہر ایک نے اپنا ڈیفینس کرنا ہے. تو آپ کی بات میں بالکل سمجھ رہا جو آپ کہہ رہے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلتی ہیں. اور ظاہر ہے پاکستان میں تو جو اس کو سیاست چل رہی ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، مڈل کلاس اس سے بہت زیادہ دور ہے، پڑھے لکھے لوگ بہت دور ہیں. تو میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا، لکھوں گا اور بہت لکھوں گا، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے اللہ نے اگر موقع دیا ہے اپنی حکومتوں کو، اپنے پولیٹیکل سسٹم کو، لیڈرشپ کو دوسروں کو قریب سے دیکھنے کا، تو میرا جو مشاہدہ ہے وہ میں قوم کے حوالے کر کے جاؤں گا انشاءاللہ. اس سے پہلے اللہ سے دعا کروں گا میری تھوڑی زندگی بڑھا دے تاکہ میں صحیح چیزیں عوام تک. اس لیے میں نے ایک کتاب لکھی ہے جو بعد المرگ ہوگی، جو میرے وکیل کے پاس ہے. میں وقت پہ اس ٹائم پہ نہیں اس کو پبلک کروں گا کیونکہ بہت ساری ایشوز ہو سکتے ہیں. لہذا آپ لوگ بعد المرگ انشاءاللہ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ملک صاحب جو کہتے تھے وہ ٹھیک کہتے تھے. اور آج بھی بہت سے لوگ میرے خلاف ہیں، وہ یعنی ان کی نیگیٹیوٹی میرے لیے ہے، کیونکہ میں نے بہت سی چیزیں اباؤٹ دا بورڈ کرتا ہوں اور کھل کے کرتا ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی کھل کے کروں گا. جی سر، آپ نے کیا کہا؟ آپ کی اگر گفتگو کا نچوڑ نکالیں تو وزیر داخلہ نے بھی سارا الزام آصف علی زرداری کے اوپر لگایا ہے کہ انہوں نے پیسہ چلایا. تو آپ یار یہ تو دیکھیں نا، آپ میری بات سنیں. آپ نے جو کہا ہے آصف زرداری صاحب کا نام لیا کسی کے خلاف بغیر کسی نہیں، وزیر داخلہ صاحب جو کہہ دیں وہ کورٹ کی ورڈکٹر تو نہیں ہے نا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آصف علی زرداری کا نام ہر چیز میں آپ لگا دیتے ہیں. جب ہماری حکومت ہی کسی کے رکشے میں کپڑے پھٹ جاتے تھے تو زرداری صاحب کا نام لگا دیتے. لوگوں نے 10% کی بات کی، پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی، ساری غلط ثابت ہوئی، معافیاں مانگی انہوں نے. اب مجھے ایک کنوکشن بتا دیں، لیکن کیونکہ آصف زرداری از اے اسمارٹ، ویری اسمارٹ، ماڈرن لینگویج میں کہیں گے اسمارٹسٹ
पॉलिटिशियन, ही नोज कि क्या चाल किस होकर चलनी है। अगर उस चाल को वो जो चल रहे हैं पॉलिटिकल, उसको नेगेटिविटी पे आप कन्वर्ट कर दें तो लिहाजा ये बात ठीक नहीं होगी। तो मैं ऐसी बात नहीं मानता, ना ही मैं अवाम को ऐसी चीज़ का तासर देना चाहता हूँ। आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ सिर्फ इल्ज़ामबाजी, नथिंग, इल्ज़ाम इल्ज़ाम इल्ज़ाम। लेकिन उन्होंने जिस खूबसूरती से, जिस बहादुरी से, जिस दिलेरी के साथ अपनी कौम की नुमाइंदगी की है वो आपके सामने। तो मैं ये समझता हूँ कि आसिफ जरदारी को सिर्फ एक जेनरिक नाम ना रख लें कि कोई भी काम पाकिस्तान में गलत हो तो उनका नाम लगा दिया जाए, ये नहीं होना चाहिए। और मैं बहुत सी चीज़ें लेके आ रहा हूँ। अभी देखें, आपने बात कर दी भाई मार्केट में चल रहा है 4 बिलियन इस वक्त मार्केट में फ्लो कर रहे हैं ड्यूरिंग दिस इलेक्शन। ये मैं वो बातें बता रहा हूँ जो पब्लिक में आ रही हैं, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ। लेकिन अगर ऐसी चीज़ें चलेंगी तो इसका रॉन्ग इंप्रेशन कौम पर, लीडरशिप पे आएगा, इस सिस्टम पे आएगा। एंड आई होप कि हम ये बात करें कि ये चीज़ें ना हों। शिबली फराज ने कहा है कि हम सादिक संजरानी को कामयाब करने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। आप लोग क्या करेंगे यूसुफ रजा गिलानी को कामयाब करने के लिए? देखें जी, हम तो, हमारे तो नंबर ही पूरे हैं, 53 वोट्स हैं हमारे। मैं तो समझ रहा था कि यूसुफ रजा गिलानी साहब को दावत देंगे प्राइम मिनिस्टर कि आओ भाई आपके 53 वोट्स हैं, एक नई ट्रेडिशन सेट करेंगे कि आएँ आप आके चेयरमैन का ओहदा संभालें क्योंकि आप नॉमिनेट हो चुके हैं। तो अगर कहते हैं आखिरी हद तक जाएंगे तो वो उसका सवाल का जवाब, वो सवाल आपका बनता था उनसे कि वो उनसे पूछते कि सर आखिरी हद आप कैसे डिफाइन करेंगे। मैंने ये कहा कि आप लोग क्या कदम उठाएंगे, आप लोग किस हद तक जाएंगे? जब वो आखिरी हद तक जाएंगे तो फिर हम देखेंगे कि आखिरी हद तक वो कैसे पहुँचे, जिसे इन्वेस्टिगेशंस कहते हैं। तो वो आखिरी हद जो है वो हम पता करेंगे। मेरा ख्याल आपको समझ आ गई होगी और जो सुन रहे हैं उनको भी समझ आ गई होगी। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू सर, थैंक यू।